l'uomo era corpo. Forte va. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي الهاشمي الفارسي المدني السيد البهي والسراج المصي نقطة دائرة الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب الوقار وسكينة المدفون بأرض مدينة على عبد المؤيد والمصطفى الامجد ورسول المصدق ابي القاسم محمد. على اله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الحر الميامين المنتجبين الاكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وفرقانه المتين وهو صدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صلوات الله أرباب الإيمان دنيا کے حالات مشکل رکھتے ہوئے جس مسلمان کے حالات ہے جس موحالی ہے جس ملت ہے مسلمیت ہے ہمارے پاس دعا ہے لہذا تمام مسلمین کی چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق رکھتے کوئی بھی مسلم اس کی مدد کے لیے پانچ مرتبہ کہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمیں یجیب المستر اذا دعا ویکشف السوء ہمیں یجیب المستر اذا دعا ویکشف السوء ہمیں یجیب المستر اذا دعا ویکشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء إلهي بهذه فاطمة بعديها وبعدها وبنيها
الصبر المستودع فيها أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد اللهم انصر الإسلام والمسلمين واقتل الكفار والمنافقين اللهم انصر المظلومين اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم بعد الصلاة لنا بالصلاة اللهم اجعلنا مع محمد وآل محمد في الدنيا والآخرة بحق محمد المسيح الطاهر بحق اللهم صل على محمد میں اسے ترہیم ہے آپ بہتر جانتے ہیں میں یہ چہلوم ہے ایک مطلب سورہ ہم تین مطلب سورہ قل ھو اللہ احد کی تلاوت کر کے محبوب حسن مہدی محمد کی روح کو یہ شاد فرمائے بسم اللہ بر محمد و آل محمد صلوات زندہ مانگے یہ کہتے کہ فلاں مر گیا چلو ہم چلیں گے مگر مسئلہ یہ ہے کیا وہ جو اس دنیا سے چلا گیا واقعی مردہ ہے اور کیا یہ چلنے پھرنے والے واقعی زندہ ہیں یہ مسئلہ ہے کیوں ہماری نظر میں جو زندگی ہے کیا وہ زندگی ہے یہ اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا چلنا پھرنا کیا واقعی یہ زندگی ہے جس پر ہمیں ناز ہے اللہ کائنات پر وردگار عالم نے اپنے حبیب کو فرمایا ارے یہ زندہ نہیں ہے یہ زندگی نہیں اس لیے زندگی ایک ہی ہے وہ اللہ کی زندگی ہے وہ اللہ زندہ ہے ہو بل حی القیوم وہ آواز دے رہا ہے انک لا تسمع الموتا اے میرے حبیب آپ مردوں کو سنا نہیں سکتے آپ مردوں کو سنا نہیں سکتے تو چنان جیسے زانی کرانے جو قرآن نے یہ کہا اللہ نے کہا حبیب سے رسول سے کہ آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے یا تب سلمان کے گروہ نے ایک طبقے نے اسی کو آیت کو قرار دیا بنیاد اور کہنے لگے بھائی مردے تو سنتے نہیں آپ کیوں قبر پر بیٹھ کے قرآن پڑھتے ہیں آپ کیوں کہتے ہیں اسماء افہم قرآن تو کہتا ہے کہ رسول نہیں سنا سکتے جب رسول نہیں سنا سکتے تو گناہ رسول کیا سنا پائے گا انہوں نے اس کو آئے تو بنایا دنیا لیکن مسئلہ یہ ہے میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں جب نبی خطبہ دیتے تھے تو کیا کسی قبرستان میں جا کے کیا قبروں کے سامنے کہتے تھے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کیا قرآن کیا غزیزہ نگرانی قبرستان میں پڑھتے تھے نہیں انہی کے سامنے نبی تلاوت کرتے تھے انہوں کو دعوت دیتے تھے جن کو اپنی آنکھوں پر اتنا ناز تھا کہ اپنے کو دیدہ بر کہتے تھے اپنی زبانوں پر اتنا ناز تھا دنیا کو عجم کہتے اپنے کو سخنور کہتے تھے اپنے بازوں پر اتنا ناز تھا کہ اپنے کو وہ طاقتور کہتے تھے چلتے تھے پھرتے تھے کھاتے تھے بہترین کاروبار مگر قرآن نے کہا میرے حبیب یہ زندہ نہیں یہ سب مردے ہیں لہذا اٹھنا زندگی نہیں چل
چلنا کرنا یہ حرکت نہایت یہ زندگی یہ حیوانی زندگی ہے. لہذا اگر ہمیں زندگی دیکھنا ہے زندگی کہاں ہے, اگر ہمیں دیکھنا ہے کہ زندگی کہاں ملے گی عزیزان نگرانی, تو خلدہ کائنا پروردگار عالم مابا ذرا دیکھو زندہ میں ہوں, حقیقت زندگی ہی ہے. توکل علیہ حضر حی الذی لا یموت, اس زندہ پر بھروسہ کرو جس کے لیے موت نہیں ہے. ایک صلوات لیجیے بابا. اس کے لیے موت نہیں. لیکن عزیزان نگرانی اگر اللہ نے ان سے کہا کہ یہ مردے ہیں یہ موت میں ہیں, کھانے والے پلے بچلنے والے پھرنے والے, پھر زندہ کون ہے؟ اتنا اس طرح کا تو آگے بڑھوں گا, اب تو فرمائیے گا کون زندہ ہے. لیکن ادھر قرآن ہم کو مطالبہ بھی کر رہا ہے, آواز بھی دے رہا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, ایمان دارو تقوی اختیار کرو, پرہیزگاری اختیار کرو. ایک تو میرا مطالبہ یہ ہے کہ پرہیزگار بن جاؤ, دوسرا مطالبہ میرا ہے بلا تو مدن الا وانتم مسلمون, ہرگز ہرگز نہ مرنا مگر حالت اسلام میں مرنا. موت آئے گی مگر موت اسلامی ہونی چاہیے, ہر کس موت نہ آئے اسلام پر موت آ جائے. اتنا اہم ہے اس انسانی گرامی یہ اسلامی موت, توجہ فرمائیے گا تمہید پر, اتنی اہم ہے یہ اسلامی موت. جناب خلاق کائنات پروردگار عالم نے جناب یوسف جیسے پیغمبر کو حکومت بھی دے دی, علم بھی دے دیا, تعلیم خواب بھی دے دیا, کیا نہیں یوسف کے پاس تھا. اور آخر میں جناب یوسف نے ہاتھ اٹھائے دعوت آواز دی, رب کے پروردگار علم تری تعلیم احادیث, پروردگار تو نے مجھے ملک بھی دیا حکومت بھی دی علم بھی دے دیا تحدیب خواب دے دیا سب کچھ دے دیا, اب میری ایک آرزو ہے یہ پوری کر دے, وَتَوَفَّنِي مُسْلِمًا, مجھے اس دنیا سے اٹھانا حالت اسلام میں اٹھانا. بے سلامات بے جمال محمد. توجہ فرمانا, ماشاءاللہ یہ مومن اس دنیا سے چلے گئے, اصل مہدی صاحب ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ زندہ ہے کہ مردہ ہے, توجہ فرمائیے ان کی موت کیسی تھی, حالت اسلام کی موت کیا ہے. قرآن مطالبہ کر رہا ہے حالت اسلام مجاز اسلام کے ساتھ مجاز پروردگار, ہم تو کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, سب کو یہی کہتے ہیں, ہم ہی مسلمان مرتا کون حالت اسلام میں نہیں مرتا. آواز اسلام کی دو چیزیں ہیں, ایک جسم ہے ایک روح ہے. یہ جو زبان سے کہتے لا الہ الا اللہ یہ جسم اسلام ہے, اس سے آپ مسلمان ہیں. یہ جو کہتے ہیں محمد رسول اللہ یہ مسلم اسلام کا جسم ہے, اسلام کا بدن ہے. تو روح اسلام کیا ہے؟ اگر روح اسلام آپ نے پا لیا تو زندگی ہے, اگر روح اسلام پا لیا وہیں سے زندگی مل جاتی ہے. روح اسلام کیا ہے؟ ایک صلوات لیجیے بر محمد. چھیڑنا چاہتا ہوں, کیوں؟ ماشاءاللہ آج بظاہر ہم اصغر مہدی صاحب کی مجلس میں بیٹھے ہیں, بتایا امام بھائی میں آئے ہیں, کیوں بھائی؟ اصغر صاحب نے بلایا ہم کو, بھارت راستہ بن گیا ہے. لیکن آپ جانتے ہیں آپ کہاں بیٹھے ہیں؟ ایک صلوات دیجیے برما. کل تھی ولادت, ولادت امام زین العابدین. تو جہاں ولادت امام زین العابدین, آپ ماشاءاللہ جانتے ہیں نا ماشاءاللہ, اور اگر کسی گھر میں ولادت ہوتی ہے تو بھارت جو جتنے متعلقین ہوتے ہیں وہ جاتے ہیں وہاں تبریک کے لیے, تہنیت کے لیے, ارے مبارک ہو, ارے مبارک ہو, بچہ پیدا ہوا, بچہ پیدا ہوا, ماشاءاللہ. جیسے کہ ہمارا رسم ہے, ہمارا طریقہ بھی ہے, ہے کہ نہیں ہے؟ تو اس کے گھر جاتے ہیں کہ نہیں؟ جب اس کے گھر جاتے ہیں کہ مبارک ہو آپ کا بچہ پیدا ہوا, تو وہ میزبان کہتے ہیں کم سے چائے تو پی لیجیے. ارے کتنا بھی اختلاف ہوگا مگر کہے گا نہ جائیے جب تک مٹھائی نہ کھائیے گا. اب آپ سوچیے آپ کس کے گھر میں بیٹھے ہیں؟ آپ بیٹھے ہیں امام حسین کے گھر میں, اور حسین کی خدمت میں تبریک عرض کر رہے ہیں ولادت امام زین العابدین.
आएंगे तो कुछ तो मिलेगा। अब क्या मिलना है हमको, इसलिए मैंने इस पर मौजू को छेड़ा। बहुत अहम मौजू है वो, क्या मिलेगा अज़ीज़ान इकराम में। सबसे बड़ी चीज, सबसे बड़ी नियामत हयात है, जिंदगी। इसीलिए मैंने छेड़ा इसको, जिंदगी हयात है। मैं ये उठना बैठना चलना फिरना, अगर ये जिंदगी होती तब जो फरमाइए तब कुरान में कहता ये सब मुर्दे हैं। तो रूह है इस्लाम, भर मौत जरूरी है, इस दुनिया से जाना है, रूह है इस्लाम पर जाना है। हकीकी इस्लाम क्या है तब जो फरमाइए, तो जनाब पैगंबर ने फरमाया देखो कुरान आवाज दे रहा है मौत होनी चाहिए इस्लामी, इसका मतलब यह है कि दूसरी मौत होगी गैर इस्लामी। मौत दो ही है, या गैर इस्लामी मौत है या इस्लामी मौत है। तो अगर इस्लामी मौत है तो इस्लामी दौर की मौत है। हम तारीख में देखते हैं जब पैगंबर ने ऐलान नबूवत किया, जब पैगंबर ने ऐलान रिसालत किया, उस जमाने से लेके जो जमाना शुरू हुआ उसको दौर इस्लामी कहा जाता है, उसको इस्लामी जमाना कहा जाता है। उससे पहले जो दौर है उसको दौर जाहिलियत कहा जाता है। नबी के पहले का दौर जो है दौर जाहिलियत है, यानी नबी कब्रवा रहे हैं। कुरान को देखो, मरना जाहिलियत पर न मरना, मरना इस्लाम पर मरना। तो जाहिलियत पर मरना क्या है, नबी ने फरमाया मन मौत वलम यारिफ इमाम जमान ही मौत मीतत जाहिलिया, जो इमाम जमाने की मारिफत न रखता हो जाहिलियत की मौत है। इस्लाम भेजे बार मोहम्मद जो मारिफत इमाम जमाना का न रखता हो उसकी मौत इस्लामी नहीं है, उसकी मौत जाहिलियत की है। इसका मतलब यह है कि रूह है इस्लाम और इस्लामी मौत यह है कि इमाम की मारिफत होनी चाहिए, इमाम जमाने की मारिफत होनी चाहिए, इमामत की मारिफत होनी चाहिए। इसीलिए अफीजान ग्रामीण मैं दूसरी चीज में पढ़ सकता था, मगर जिक्र इमाम सज्जाद की विलादत का दिन है वो लता हुसैन की खदमत में आज हम अर्ज करेंगे। मौला हमें जरा आपकी तजल्ली दे दीजिए, जरा हमको मारिफत इमामत का हासिल हो जाए। तो मारिफत इमामत क्या है, असमत इमामत क्या है। दुनिया में आपका तआरुफ होता है इमामत के जरिए, यानी कहा जाए ये इमामी है। वो भी सिर्फ इमामी नहीं, ये दवासह इमामी है, ये 12 इमाम के मानने वाले हैं। यही हमारी पहचान है ना भाई, मुसलमानों में बहुत से फरके हैं, हालांकि अपनी अपनी पहचान है, मगर हमारी पहचान इमाम। तवज्जो करना, जैसे इमाम मुस्लिम का आशी है इमाम, इमाम हमारे जहन में यही है। इमामत क्या मतलब है, पैगंबर का जानशीन। इमामत क्या है, रसूल का जानशीन। अली क्या है, जानशीन पैगंबर। माफ कीजिएगा मैं एक अर्ज करूंगा, सलावत दीजिए बर मोहम्मद वाला। इमामत क्या है, ये जानशीनी पैगंबर नहीं, जानशीनी नबूवत नहीं, जानशीनी रिसालत नहीं। क्यों, हमारा अकीदा है, हमारा अकीदा है नबूवत भी खत्म हो गई है, रिसालत भी खत्म हो गई है। तमाम मुसलमानों का अकीदा है कि नबूवत खत्म, रिसालत खत्म। देखिए जो चीज खत्म हो जाती है उसकी जानशीनी नहीं होती है। इंजीनियरिंग हो रहे, क्या क्या हो रहा है। अब प्रिंसिपल साहब को कहीं जाना है, चाहे सफर पर जाना है, चाहे हज पर जाना है, चाहे जहाज पर जाना है, प्रिंसिपल साहब चले गए। जब चले गए, कॉलेज चल रहा है तो कहां कौन चलाएगा, वाइस प्रिंसिपल। तो नाइब की जरूरत तब है जब कॉलेज चल रहा है और प्रिंसिपल दे आपके ही मुतवज्जे करें। लेकिन अगर कॉलेज बंद हुआ हो, कॉलेज ही बंद है, ना प्रिंसिपल की जरूरत है ना नाइब की जरूरत है। तो अगर नबूवत खत्म है तो नबूवत की जानशीनी क्या, अगर रिसालत खत्म है रिसालत की जानशीनी क्या। मानना पड़ेगा मोहम्मद के पास कोई एक मनसब है जो खत्म होने वाला नहीं। एक सलावत भेजे बाबा मोहम्मद
मानना पड़ेगा हमारे पैगंबर के पास कोई मनसब है जो खत्म होने वाला नहीं, जिसकी जानशीनी है, जिसकी नयाबत है, नबूवत की नहीं, नबूवत तमाम है। अब जो फरमाएगा लिहाजा यह मुसलमान कहता कहना चाहता हूं बताइए वो कौन सा मनसब है जो हमारे पैगंबर के पास है, पैगंबर इस्लाम के पास है, जो खत्म होने वाला मनसब नहीं है। इमामत की रिफअत बयान करते हैं, इमामत की अजमत बयान करते हैं, इमामत की बुलंदी जब हम बयान करते हैं, इमामत का कमाल जब हम बयान करते हैं, इमामत का अर्ज जब हम बयान करते हैं, तो लोग कहते हैं कि देखिए इन्होंने अली को पैगंबर से आगे बढ़ाया, इन्होंने मोहम्मद से अली को बहुत ऊंचा ले गया। अरे माँ पीछे हमने अली को नहीं बढ़ाया, आपने रसूल को इतना घटाया है। नहीं कभी नहीं, मैं कभी तब फरमाएंगे आपने रसूल को इतना घटाया है कि आप समझ रहे हैं कि हम अली को बदलने बदलने पर लेकर आ रहे हैं। अब मेरा सवाल है आलम इस्लाम से, और इस पर मेरी बहस रहेगी, आलम इस्लाम से मेरा सवाल है बताइए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हैं कि नहीं, मैं ये बताइए पैगंबर इस्लाम इमाम हैं कि नहीं, ये बताइए। अगर कोई मुसलमान कहेगा मोहम्मद नबी हैं, मोहम्मद रसूल हैं, मोहम्मद हबीब हैं, मोहम्मद साहिब मेराज है, मोहम्मद साहिब औलाद हैं, मगर इमामत नहीं है, इधर जनाब इब्राहिम वाला आएगा कुरान की आयत पढ़ेगा, कहेगा आज से अपने रसूल को अफजल न कहना, आज से मोहम्मद को सैयद न कहना, इसलिए तुम्हारा नबी इमाम नहीं, हमारा पैगंबर इब्राहिम नबी भी है, रसूल भी है, खलील भी है, दर्जे इमामत पर फाइज भी है। उस वक्त को याद करो जब हमने इब्राहिम का इम्तिहान लिया, और जब इब्राहिम ने इम्तिहान को तमाम किया तो हमने कहा कि हम तुमको लोगों का इमाम बना रहे हैं। अब जनाब इब्राहिम के पास इमामत है, कुरान कह रहा है कि हम तुमको इमाम बना रहे हैं, नबी भी हैं, रसूल भी हैं, खलील भी हैं, और इमामत भी है। अब अगर मुसलमान कहेगा हमारे पास इमाम, हमारे नबी के पास इमामत नहीं, नबुवत है, रिसालत है, कुल्लत है, तो अफजल कौन होगा? अरे कौन अफजल होगा? दो चार जुमले फिर आपको देखिए आप किस मंजिल पर पहुंचेंगे। अरे इसीलिए तो कुरान ने कहा होश में आ जाओ, हमने इब्राहिम को इमामत दी मगर ऐलान कर दिया इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, अरे इब्राहिम हम तुमको लोगों का इमाम बना रहे हैं। इब्राहिम की इमामत महदूद है लोगों तक, ये इमामत का बचपना है, ये इमामत गुठलियों चल रही है कि इमाम को इमामत मिल रही, इब्राहिम को इमामत मिल रही है, मगर लोगों की अल्लाह ने आवाज दी मेरे हबीब वो तो खलील हैं, खलील पर मैंने इमामत दी लोगों की, मगर जब इमामत आपके कदमों तक पहुंचेगी मैं रब्बुल आलमीन हूं, आपको इमामुल आलमीन बना दूंगा। आपने लोगों के इमाम है मगर मेरा हबीब ये इमाम है, इमामुल आलमीन। बस ये जुमला सुने, इसको जहन में रखे, खासकर हमारे बच्चे अजीजाने गिरामी, असली इमाम है इकरार मोहम्मद रसूलुल्लाह। दुनिया को बताइए ये हमारा अकीदा है, ये शियों का अकीदा है, असली इमाम इमामुल कायनात, फरिश्ता इमाम, फरिश्ता इमाम, शर्क का इमाम,
جنوب کا امام، شمال کا امام، نباتات کا امام، جماعتات کا امام، ہر چیز کائنات کے ذرے ذرے کا امام ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہمارا امام الاولین و امام الاخرین ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو اگر امام الاولین پہلا امام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو بچوں کو آپ کیوں پڑھاتے ہیں پہلے امام حضرت کے پہلے پڑھاتے ہیں نہیں؟ ارے دین آتے جو کھول کے بتا دے گا کوئی منشا بچاتے ہیں، پہلے امام تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں، پہلے امام حضرت علی، دوسرے امام امام حسن. تو عزیزان گرامی یہی تو حقیقت ہے، یعنی امام الکائنات محمد ہیں. غدیر تک ظاہر ہے، غدیر کے بعد پہلے امام. اسی لیے میں نے کہا تھا بس کے کیوں علی کیا ہے، علی کیا ہے، نائب ہے، نیابت ہے، علی نیابت رکھتے ہیں، علی وہی ہیں، مگر کہے کہ نبوت کے نہیں، رسالت کے نہیں، بلکہ اس منصب کے جو قیامت تک رہنے والا منصب ہے. اب مجھے کہنے دیجئے جشن قدیر جشن نیابت نبوت نہیں ہے، جشن نیابت کے رسالت نہیں ہے، جشن قدیر تسلسل امامت کا جشن ہے. قیامت ہو جاتی ہے، جب جو چاہتا قیامت برپا کرتا ہے.
میں جائیں گے نہیں, اصول دین میں. تو جو اس کے اختیار میں جو وہ بناتا ہے ہم کو جاننا ہے اصول دین. فروع دین وہ چیز تو ہمارے اختیار میں, لیکن نماز پڑھنا, اللہ نماز پڑھتا ہے نا, فروع دین. روزہ فروع دین, مطلب جہاں میرے جوان. حج ہم کو کرنا ہے, اللہ کو نہیں کرنا ہے. فروع دین یعنی جو ہم کرتے ہیں فروع دین, جو وہ کرتا ہے ہم کو جاننا ہے اصول دین. اب سنی بھائی کہتے ہیں امام فروع دین میں, ہم کہتے ہیں اصول دین میں. کیوں؟ اس لیے کہ جب جناب ابراہیم کو اللہ نے امامت دی, کہا امتحان دے دو, اس کے بعد کہا انی جائلک, میں تمہیں بنا رہا ہوں. یہ نہیں کہا کہ لوگ تمہیں بنا رہے ہیں. میرے پروردگار میرے بچوں کو بھی امامت دے دے, میرے بچوں کو بھی امامت دے دے. ارے میں کہوں گا باپ کو جو چیز ملتی ہے جس کو چاہے دے دے. پہلا کلاس کا ہوتا ہے ایک بار, ایک بار, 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 بار ہوتا ہے,
اور پڑھ رہے اس کو بیچارے کو معلوم بھی نہیں رہتا رہ کیا, مگر سورت دکھلاتے ہیں نام یاد کراتے ہیں. اچھا دوسرے سال بھی یہی درس, تیسرے سال بھی یہی درس, اور دسویں سال بھی یہی درس. آپ اپنے بچے کو اس مدرسے میں رکھیں گے؟ نہیں توجہ کرنا ہی. کیوں کیا کریں, یہ گھاٹے والا مدرسہ ہے. ہم سوال میں کہا پھر کیا ہونا چاہیے؟ کام بول رہے ہیں پہلے یہ بچہ تھا, لہذا اس کو سورت دکھلا کے نام یاد کرانا تھا. ایک بار اب تو نام یاد کرو اور بار رہے. میں کہا دسواں برس ہوا, اب ایپل کی حقیقت بتانا ہے. اب ریڈ کی حقیقت بتانا ہے تو مجھے معاف کیجیے, اگر آپ دنیاوی مدرسے میں یہ خیال رکھتے ہیں تو امام حسین کے مدرسے میں اگر ہمارا بچہ آج بھی 30 برس کے بعد حسین کو اتنا ہی جانتا ہے جتنا 30 برس پہلے, چھوٹا بچہ ہو اس کے ہاتھ میں علم دے کے عباس عباس کروانا ہے, مگر جب 10 برس کا ہو جائے اس علم کے فرہیدے میں عباس کی وفا سکھانا ہے. کلاس بدلا کہ نہیں کلاس بدلا؟ آپ بتائیں میں کس کلاس کا پڑھوں, نرسری کا؟ آپ سے پوچھتا ہوں پہلے کلاس کا نہیں, آج سنیے 10th کلاس کا. سلام جناب ابراہیم نے امتحان دیا. قرآن نے یہ نہیں کہا کہ پاس کیا, نہیں, قرآن نے کہا تمام کیا. مطلب کیا ہوا؟ جب ہمارے بچے ماشاءاللہ یہاں امتحان دیتے ہیں, میتھ کا امتحان ہے, سوشالوجی کا امتحان ہے, ہسٹری کا امتحان ہے, دیکھتے ہیں ہر کالج میں ہر اسکول میں کامیابی دو طرح کی ہوتی ہے, ذہن میں رکھیے, معلوم میں بہت شکر گزار ہوں. کامیابی دو طرح کی ہوتی ہے, ایک کامیابی ہوتی ہے مکمل کامیابی, ایک کامیابی ہوتی ہے نسبتاً کامیابی. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہوا کہ میں کا پیپر آیا, 5 سوال کرنے ہیں, 100 نمبر لینا ہے, مطالبہ ہے 100 نمبر دے لے لو, 100 نمبر ہے نا مطالبہ. آپ جو 100 میں سے 100 لے گا مکمل ہو گیا نا, جتنا مطالبہ تھا اتنا لیا کہ نہیں؟ لیکن اگر کوئی 100 میں سے 60 لے گا متوجہ ہے کہ نہیں, مکمل تو نہیں کیا, پاس ہے. کیونکہ کالج نے قانون بنایا ہے 40% پاس, 30% پاس. مثلاً اب جس نے 40% نمبر لے لیے پاس تو ہے 40, 60 کیا ہے؟ ارے 100 میں سے 100 جو 100 میں سے 100 لے گا, ہمارا مطالبہ ہے 100 میں سے 100 لے لو تب مکمل پاس. اور اگر آپ 100 میں سے 100 نہیں لیے, 3 سوال کیے 60 نمبر لیے, 2 سوال نہیں کیے تو 3 سوال پاس ہے, 2 سوال فیل. یہ کیا مسئلہ ہے؟ شاید میں تمہارا بہت کچھ جگا رہا ہوں, نہیں سمجھے بھائی؟ اگر 5 سوال اس کے آتے تو کتنے نمبر لیتے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 5 سوال اس کو نہیں آتے ہیں, کئی سوال آتے ہیں, 3 سوال. تو 3 سوال آئے, 60 نمبر پاس ہے, 40 نمبر کیا ہے؟ فیل. مگر اس کو فیل نہیں کہا جاتا کیونکہ کالج نے کہا نا ہمارا قانون ہے 40 لے لے پاس, مگر مکمل پاس نہیں ہے, نسبتاً پاس ہے. کیا کہہ رہا ہے؟ سلام لیجیے بیٹھ جانا. نسبتاً پاس ہے, توجہ, کیونکہ کالج کہیں 40 پاس, 40 لے لیے نسبتاً پاس ہے. اب اگر کسی کے 90 نمبر بھی لے لیے ہے نا, تو نمبر 90 کے نمبر لے لیے 90 پاس ہے, 10 فیل, مگر اس کو فیل نہیں کہہ سکتے کیونکہ کالج کی اجازت نہیں تھی. اور جو 100 میں سے 100 لے گا تمام ہے, مکمل ہے, ایک نمبر بھی فیل نہیں ہے. 100 میں سے 100
بلکہ یہ پاس تو ہے، فیل نہیں کہہ سکتے، مگر اولا کو ترک کیا، ترک اولا ہوا تو انبیاء سے گناہ نہیں ہوتا، ترک اولا ہوتا ہے۔ ارے آدم سے ترک اولا ہوا گناہ نہیں، نوح سے ترک اولا ہوا گناہ نہیں، مگر امامت تب ملتی ہے جب اولا ہو، تو نبوت ترک اولا برداشت کرتی ہے، امامت ترک اولا برداشت نہیں کرتی۔ تو جو میڈیسن میں کمال حاصل کرتا ہے اس کو کہتے ہیں ایم بی بی ایس یا ایم بی یا ڈی ایم، اس کو نام دیتے ہیں نا بھائی۔ اگر ہسٹری میں کوئی کمال حاصل کرے گا کہتے ہسٹورین، اگر کوئی میتھ میں کمال حاصل کرے گا میتھمیٹیشن، سوشالوجی میں کوئی کمال کرے گا سوشالجسٹ۔ اب آپ بتائیے جو درجے اولا حاصل کرے گا اس کو کیا کہیے گا؟ ارے جو درجہ اولا حاصل کرتا ہے اسی کو مولا کہتے ہیں۔ یہ صلوات پر بھیجیے ہمارے مہان کیا سنا رہا ہے۔ جو درجہ اولا حاصل کرتا ہے اس کو کہتے ہیں کیا؟ مولا۔ تجھے میں نہیں کہتا، یہ جب سرکار ختمی مرتبہ ایک لاکھ بیس ہزار مجمع کے مجمع میں کھڑے ہو کر آواز دی، جب سب تھے جمع ہو گئے میدان غدیر میں، آواز دی الست اولا، کیا میرے پاس درجے اولا نہیں؟ ارے نبی پوچھ رہے ہیں کیا میرے پاس درجے اولا نہیں، میں نے ٹاپر کیا ہے کہ نہیں، الست اولا، کیا میں اولا نہیں؟ کالو برا، سب نے کہا ہاں آپ اولا ہیں، نبی نے کہا کرنا۔ ارے یہ بھی ہے امامت کا کام، پیغمبر کا احکام پہنچانا، وہ تو اپنی جگہ پر ہے، توجہ سنیے گا، اصل امام سنیے آج، اصل امام ایک سلام دیجیے برما انسانی گرامی امامت کیا ہے؟ یقیناً وہ بھی ہیں علی جو ہے خطبہ بھی دیں گے، مولا علی جو احکام بھی بیان کریں گے، مولا علی نبی کا نبی کے احکام بھی پہنچائیں گے، سب کا اصل امامت کیوں ضروری ہے اس کائنات کا امام؟ الحمدللہ توجہ آپ کو میں شاید توجہ کو امام میں پا رہا ہوں، اس کو حل کیا ہمارے چھٹے امام امام جعفر صادق۔ ہر ڈپارٹمنٹ کا ایک ایچ او ڈی تھا،
مثلا فیک کا، زرارہ، تاریخ کا، آبادی کے تبلیغ، علم کلام کا پشاور، علم الگ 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 الگ، اس میں امام نے ایک کلاس کھولا تھا نیچر، یہ پوری کائنات کیا ہے اس کا درس دیتے تھے امام صاحب، یہ آسمان کیا، زمین کیا، دریا کیا، سمندر کیا، سورج کیا، چاند کیا، تارے کیا، پھول کیا، کانٹے کیا، درخت کیا، سب نیچر کیا ہے، اس کا ایکچولی تھا مفضل ابن، تب مفضل ابن عمر اس کے ایکچولی تھے، سب درس دے دیا، حد یہ ہے کہ مفضل نے آپ کو یہ بھی سوال کیا، مولا سب تو آپ نے نیچر بتا دیا، یہ کائنات، آپ یہ بتائیے آپ اگر انسان کو کھانا ہی ہے، اس کو منہ کی ضرورت تھی نا گائے کھانے کے لیے، تو پیٹ میں ایک سوراخ ہوتا اسی میں ڈال دیا تھا، امام نے اس کا بھی جواب دیا، ریاض کروں کہاں ہیں ہم، ہم کیا کرتی ہیں، ہمارے بچے کاہے میں ہیں، عزیزانی کرمان والے امام علی بات تو پر بیٹھ رہے ہیں، امام نے اتنا درس دیا، بال کیوں، جوئیں کیوں، اور اس حد تک منہ کا پانی ایسا کیوں، کان کا پانی کڑوا کیوں، یہ سب کر دیا، کہیں دوسری دیجیے آپ مفصل آ گیا، کہاں مولا نے کائنات کو سمجھ گیا، میں کائنات کا عالم ہو گیا، عرش سے فرش تک، زمین سے آسمان تک، تاروں سے چاند تارے، سب مجھے علم مل گیا، میں ایک سوال کہا بولو، کہا مولا یہ بتائیے کائنات کو سمجھا دیا کہ کائنات کیا ہے، اب یہ بتائیے اس کائنات میں آپ کیا ہیں، بڑا احسان کیا مفصل، یعنی امامت کیا، آپ کا مقام کیا ہے، امامت کیوں ضروری ہے، یہ کائنات خدا خلق کرتا ہے، سب چلا دیتا ہے، یہ امامت کیوں، امام نے فرمایا لو بزننا، اے مفصل کاش ہم کو اجازت مل جاتی تو ہم بتاتے ہم کیا ہیں، میں بتاتا ماں منزلت عند اللہ، ہماری کیا منزلت ہے خدا کے پاس، میں بتاتا مگر اجازت نہیں، ارے مولا آپ کو اجازت نہیں، کہا مجھے تو کیا میرے جب علی کو اجازت نہیں تھی، اس لیے علی ممبر پر آتے تھے فرماتے تھے ہاؤلا ہاؤنا لعلما جما، یہاں علم کا سمندر ہے، کاش کوئی مل جاتا اس کو میں دیتا، ارے مولا اتنے سامنے ہیں دے دیجئے، امام صادق کتنے سامنے ہیں دے دیجئے، ارے سب جمع ہوئے ہیں دے دیجئے دے دیجئے، مولا نے آواز دی، علم نور ہے، علم شمع ہے، علم موم بتی ہے، اس کے ہاتھ میں نہ دے دو جو اندھا ہو، کیوں نہیں بنایا، موبائل کیوں نہیں بنایا، یہ آواز اسی لیے، تب تو سنیے گا، اس لیے کہ یہ چراغ ہے، اندھے کے ہاتھ میں نہ دو، اس لیے آج دنیا میں ان اندھوں کو ذرا سی ٹیکنالوجی مل گئی، ارے جو اپنے کو سپر پاور کہتے ہیں، ذرا سی طاقت مل گئی، دنیا کو جہنم بنا دیا، کی روشنی
Come on up!
چشمے سے دیتا ہوں اسی کو ایمان سے. محمد ہی چشمہ, اہل بیت ہی چشمہ, مان لو لے کر آیا حاضر محمد صاحب. امام ہے کہ نہیں؟ ارے یہی راستہ. جب جناب ابراہیم کو امامت مل گئی, ایک صلوات بھیجیے پر محمد. ابھی بار آپ کو زحمت دینا ہے, سلام علیکم. ابراہیم ہم نے تم کو امام بنا دیا. دیکھیے جب کوئی بچہ محنتی ہوتا ہے, صلاحیت والا ہوتا ہے, اس کا قدر بھروسہ ہوتا ہے, اگر اس کو صرف یہ کہیے گا کہ آپ پاس ہیں, اس کو سکون نہیں ملتا. نہیں مجھے کچر دکھا دو, کتنے نمبر ہیں, کون سا ڈویژن ہے, میں نے جتنے محنت کی ہے, سو میں سے سو ہونا چاہیے, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے. مگر کون جو بھارت کا صلاحیت رکھتا ہو, تو جیسے جناب ابراہیم کو کہا گیا ابراہیم ہم نے تم کو امام بنا دیا, تو جناب ابراہیم نے فوراً ہاتھ اٹھائے, رب ارینی, پروردگار مجھے دکھا دے. ارے کیا دکھا دوں بھائی, گجر نہیں, میرے جواب متوجہ رہے ہیں, بزرگ متوجہ رہے ہیں. ابراہیم نے کہا پروردگار مجھے دکھا دے. کیا دکھا دے, توجہ سنیے گا. جناب ابراہیم علم نبوت سے جانتے تھے کہ اللہ جو کچھ کائنات کو دیتا ہے وہ ایمان کے ذریعے. اسی لیے جناب ابراہیم نے کہا رب ارینی, پروردگار مجھے دکھا دے, کیف تحیی الموتا, تو اگر کائنات کو زندگی دیتا ہے تو کیسے. یہ نہیں کہا کہ تو زندگی دیتا ہے کہ نہیں, نہیں زندگی تو دیتا ہے, رزق تو دیتا ہے, برکت تو دیتا ہے, کیف کیسے دیتا ہے, کیونکہ سنا تھا ہمارے لوگوں سے. جناب ابراہیم کو اللہ علیہ آواز کے اول مومن کا ایمان نہیں, میں نے ایمان بنا دیا تم کو, تمہارے ذریعے کر دوں گا. ارے نہیں, مجھے ایمان تو ہے مگر اطمینان ہونا چاہیے. کہا ابراہیم چار پرندے لے لو. کہا نہیں نوجوان, چار پرندے لے لو, ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے کباب بنا دو. سیخ کباب بھی ہو, شامی کباب, بڑا مزہ آئے گا کھانے میں. اسی لیے ہر زمانے میں امام کا ہونا ضروری ہے. اسی لیے قرآن آواز دے رہا ہے, یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ ورسول اذا دعاکم. اے میرے مومنو, جب میرا نبی امام پکارے دوڑ کے جانا, کیونکہ اس میں تمہاری حیات ہے. پکار میں حیات, پکار میں حیات. بس اس منزل پر آیا, اپنے بچوں کے لیے دو باتیں ضروری عرض کر رہا ہے جو میرے کانوں پر بوجھ ہے. الحمدللہ ابھی تک آپ نے ساتھ دے دیا, گھر سے بھی ساتھ دے دیے, صلوات بھیجیے بر محمد. تو جو کچھ ملتا ہے کائنات کو, ارادہ الہی کیا ہے, مثلا اس وقت کیا چاہتا ہے ہم سے اللہ, امام کے ذریعے مانگو, رزق دیتا ہے امام کے ذریعے. مگر ایک مسئلہ ہے بھائی, جوان متوجہ ہیں کہ نہیں, لیکن اگر متوجہ آپ تھک گئے ہوں گے, یوں کیجیے میں نیچے بھائی, مجھے کوئی عیب نہیں ہے, مجھے تھکا نہ دیجیے, میں تب تک پڑھتا رہوں گا جب تک آپ سنتے رہیں گے.
الحمدللہ باقی مولانا صاحب تشریف فرما ہے کلاس کم خطے کے سارے جب آپ نے نارس کے امام نے فرمایا چشمہ اب آپ چشمے کو مطلب نہیں کنواں یہاں کنے سے اللہ کا ارادہ نکلتا ہے جو کچھ اللہ چاہتا ہے وہ کہاں سے ظاہر ہوتا ہے اس کنے کے اس کا نام ہے امام مگر پریشانی یہ ہے بھائی اور ویسا سنیے پریشانی یہ ہے کہ اگر پانی برابر ہے کنارے تک ہے نا کنویں میں مثلا یہ چشمے میں زندگی چشمہ دیتا ہے چشمہ بھی ایسا ہوتا ہے پانی برابر ہے جو چاہے جا کے پی لے کسی سے مانگنا ہے کوئی لوٹا لے کے جائے گا کوئی گلاس لے کے جائے گا کوئی بالٹی لے کے جائے گا جو جتنے لے سکتا ہے پی لے کوئی پریشانی نہیں کسی سے مانگنا نہیں کسی کے سامنے جانا نہیں ہاتھ نہیں چھوڑنا اس کو پلا کے جائیے پیجیے تو یہ پیجیے تب تک جب تک برابر ہے لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے پانی نیچے چلا جاتا ہے چشمے میں کنویں میں ہوتا ہے چلا گیا نیچے اب اتنا نیچے گیا کہ آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتا ہے اب کیا کرنا پڑے گا بھائی مہربانی کی نا پیاس تو لگی ہے اب کیا کیجیے گا میرے بچوں بولو کہیے اب دو رسی اٹھانا ہے ڈال دیجیے کھینچ لیجیے ہے نا تو کھینچتے رہیے پیتے رہیے لیکن بہت سے لوگ بےچارے فرصت نہیں ان کو کھینچنے کی وہ کیا کریں گے وہ ان کے پاس جائیں گے جنہوں نے کھینچا ہے سے پانی کھینچتے ہیں اس کو کہتے ہیں عربی میں نبت نون بے تو نبت قرآن یہی کہتا ہے ان سے فرماتا ہے وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ جب ان کو کوئی خبر ملتی ہے چاہے خوشی کی چاہے غم کی چاہے یہ چاہے وہ چاہے وہ عذاب بھی فوراً شور مچاتے ہیں ارے شور مت مچاؤ لو ردو جاؤ صاحب میں چار کنوں سے کھینچوں گا ایک ہی سے نہیں چار
سے. مثلاً کسی کو یہ دیکھنا سگریٹ پینا جائز ہے کہ نہیں, وہ کہتا ہے پہلا کنواں قرآن ہے, ڈال دو اپنی فکر اس میں, کھینچ لو. انہوں نے اہل بیت نہیں ملا. دوسرا اخبار ہے حدیث, تیسرا اجماع ہے, چوتھی عقل ہے. چار کنویں ہیں, متوجہ ہیں؟ تو جو چار کنویں سے پانی کھینچتا ہے کبھی اس سے کبھی اس سے کبھی اس سے. ایک صاحب کہتے ہیں چار کنویں نہیں ایک ہی کنواں ہے, قرآن تک وہ جا نہیں سکتا. اجماع کیا ہے, عقل کیا ہے, میں صرف اخبار کے کنویں سے کھینچوں گا. میں کھینچوں گا, کس سے کھینچوں گا, اخبار کے کنویں سے. تو جو چار کنویں سے کھینچتے ہیں ان کو اصولی کہتے ہیں, جو اخبار کے کنویں سے کھینچتے ہیں یہ فضل خدا ہے. اگر یہ نہ ہوتا
اپنے ذہن کو آپ کی تباہ کر رہا ہوں، بس قدر کر رہا ہوں آپ کے ذہن، حیات یہ ہے، زندگی یہ ہے، روح اسلام یہ ہے کہ معرفت امامت، معرفت امامت ہو، امام کو پہچانیے، یہ آواز ہر زمانے میں ہے، اگر امام پردے غیر میں ہے آج بھی تجلی ہے، آج بھی تجلی آتی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، جہاں عرض کروں اللہ اکبر، یہ فقاہت کتنی بلند ہے، ذرا تو دیکھیے آج دنیا پر نگاہ تو ڈالیے، عراق کو کس نے بچا دیا، عراق کو کس نے بنایا، بس ایک جگہ عرض کرتا ہوں قسم خدا، وہ دن مجھے یاد ہے، ایک زمانہ وہ تھا جب حسین کے قبر کے پاس جاتے تھے یا حسین نہیں کہہ سکتے تھے، واللہ میں نے اس زمانے میں زیارت کی ہے، ارے عاشورہ کو، عاشورہ کو روزہ حسین نے یا حسین نہیں کہہ سکتے تھے، ہرگز نہیں، کوڑے پڑتے جیل لے جاتے، مگر آج دیکھ رہے ہیں، آج دیکھ رہے ہیں کتنا مجمع، کتنا ماتم، یہ کس کی وجہ سے ہے، یہ کس کی وجہ سے ہے، اللہ اکبر، ایک شہید صدر کی وجہ سے، ایک شہید صدر کی وجہ سے، اس لیے جب قوم کو زندہ کرنا ہوتا ہے شہادت دینی پڑتی ہے، شہید صدر نے شہادت دی تھی، اللہ اکبر عراق زندہ ہو گیا، آج شہید سلیمانی نے شہادت دے کے ملت کو زندہ کر دیا، قوم کو زندہ کر دیا، میرے بچوں چھوڑ دو یہ بحثیں، تقلید ہے، تقلید نہیں، اخباری ہے، اصولی ہے، ان بحثوں کو چھوڑ دو، اس وقت زندگی حاصل کرو، چلو کربلا، جہاں زندگی بڑھ رہی ہے، جہاں زندگی بڑھ رہی ہے، اللہ اکبر، وہ روزے مقدس اس کو کس نے بچایا، ماجیت نے بچایا، ورنہ حسین آواز دے رہے تھے حل من ناصرین، حل من ناصرین، یعنی سرنا، ہے کوئی جو میری مدد کرے، ہے کوئی جو میری مدد کرے، ہے کوئی جو زینب کا پردہ بچا لے، ارے آج بھی آواز آ رہی ہے، آج بھی آواز آ رہی ہے، مسلمان کی عزت کا پریم ہے، مگر کوئی نہ تھا ششما ہے نہ اپنے رجولے سے گرا دیا، جولے سے گرا دیا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، مولا میں حاضر ہوں، شش ماہ کے شہید ہو گئے، آپ حسین چلے تنہا ہیں، حسین اکیلے ہیں، آواز عباس کہاں ہو، علی اکبر کہاں ہو، قاسم کہاں ہو، حسین پکار رہا ہے کیوں، ارے میں جانتا ہوں ایک مومن اسکر مہدی صاحب اس دنیا سے چلے گئے نا، لیکن رخصت کرنے والے کتنے تھے، جنازہ اٹھانے والے کتنے تھے، حسین اسی لیے پکار رہے تھے، اکبر آ جاؤ، اب میری آخری سجائی، تمہارا بھائی اٹھ گیا نا اس دنیا سے، مگر تم لوگوں نے جنازہ اٹھایا نا، مگر حسین آواز دے رہے تھے کوئی تو میرا رکاب تھام لے، کوئی تو رکاب میرا تھام لے، اللہ اکبر، جب کوئی نہ تھا خیمے سے ایک بی بی نکل آئی، ارے زینب کبرا بھیا، میں زمین کربلا پر بیٹھ جاتی ہوں، آ میرے کندھے پر اپنا پائی مبارک رکھو، سوار ہو جا، زینب نے کس انداز سے رخصت کیا حسین کو، ارے سن سکتے ہو، زینب پلٹ کے آ گئی، بہن ہے نا، دل میں قرار نہیں آیا، ارے بھائی ہے نا اس مرحوم کے، اس مرحوم کے بھائی ہے نا، یقین ان کو یہ تسلی ہوئی ہوگی کہ اپنے ہم نے اپنے بھیا کو پہنچا دیا، مگر زینب کو قرار نہیں ملا، شمر کے ہاتھوں پر کھنجر،
थी। अब ज़ैनब किसको पुकारे, कासिम तो है नहीं, अकबर तो है नहीं, कोई नहीं है, किसको पुकारे। वहां इब्न साद को देखा, हाय बेकसीर ज़ैनब की, अरे दुश्मन को पुकारना, इब्न साद, इब्न साद मेरा भैया का बेकसी देखिए, जब बेकसी होती है दुश्मन को भी पुकारता है। मैं हुसैन की आवाज सुनी, आवाज सर मुबारक उठाया, इशारा किया, ज़ैनब भैया भी भाई जिंदा है, खेमे में चली था। ज़ैनब खेमे में पहुंच गई, जज़ाकुम रब्बकुम। हुसैन का सर सजदे में, एक जालिम ने कहा हुसैन का सर जुदा करो, दूसरे जालिम ने कहा पहले देखो हुसैन जिंदा तो नहीं। का कैसे पता चले, का अपने घोड़ों के भाग के तरफ मोड़ लो, अरे इतना कहना था हुसैन कोहनियों के पलट गए, अरे वहां अहले हरम है, वहां मेरी बेटी है। ये कहा हुसैन ने, फिर सजदे में गिर गए। सुन सकते हो अज़ादारों, जब कोई इस दुनिया से चाहता है ना, मसलन ये असगर महदी साहब गए ना, हर एक चाहता था कि हम पानी पिला दे, भाई भी सराहने, बहने भी सराहने, बेटियां भी सराहने होंगी, बेटे भी सरमगर, हाय मजलूम करबला हुसैन कोई सराहने न था। अरे जन्नत से तो सहरा गई, मगर पानी न पिला सके, शिमर का खंजर चला, करबला में जल जल आया। मगर आज़ादारों, कल एक मोमना गुजर गई ना यहाँ, कल इंतकाल हुआ ना एक मोमना का, खुदा उनको जन्नत नसीब करे। हुसैन का जवाब सबको नसीब हो, मगर उनका बेटा कनाडा में था ना, कुछ लोगों ने सोचा होगा बेटे को इतना देंगे तो मगर कैसे देंगे, क्यों कर कहेंगे आपके वालिदा का इंतकाल हुआ, सोचा कि नहीं। खबर तो गई ना, मगर खेमे में खबर कौन ले जाता, हुसैन का सर जुदा हुआ, अरे कोई न था, सुन जाना दौड़ के सकीना के बोले का वास्ता
جہاں بھی مومن معاملات مسلم مسلمات کے جس طرح میں وہ بیٹیاں آئی ہیں جو حسین آزادار ہیں، پروردگار تمام مظلومین کو ظالم کے پنجوں سے آزاد فرما، تمام مظلومین کی مدد فرما، پاکستان اسلام کو بلندی عنایت فرما، لشکر اسلام کو فتح و نصرت عنایت فرما، پروردگار ہمارے دلوں کو حسین کے نور سے منور فرما۔ زینب کے رونے کا واسطہ خدا بندہ مومن مومنات جہاں جان بھی ان کے جان مال عزت و آبرو ناموس کی حفاظت فرما، پروردگار دشمنان اسلام اگر قابل ہدایت ہے ان کی ہدایت فرما، اگر قابل ہدایت نہیں ان کے شر سے مسلمان کو محفوظ فرما، ان کے منصوبوں کو نیست و نابود فرما۔ پروردگار تمام مصیبتوں تمام پریشانی کا علاج ایک ہے، ہمارے امام کا ظہور، خدا بندہ ہمارے امام کے ظہور میں تاجیر فرما، ان کے آوان انصار میں ہم کو شامل فرما۔ پروردگار بجوہ محمد والی ہمارے آیات اسلام جتنے میرے والدین میرے اساتذہ خاص طور پر یہ مرحوم اصغر مہدی صاحب خدا اللہ ان سب پر اپنی رحمت نازل فرما، ان کے قبر پر رحمت فرما، بحق امام حسین اللہ علیہ وسلم۔